السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہی بھی طبیعت ہے؟ ٹھیک ہے، میں تھوڑا اپنا دوست بھرا محمد جمشید، تو سارا یوٹیوب چینل ایم جے دستی، سارے نال ہیں محمد جمیل، ان کا نام ہے سی اج کا جڑا سارا ولاگ ہے، اصل جلدے پائیں کتھا خرید غازی گھاٹ خرید تے جلدے پائیں ای ہونڈے تے او ادھو دا ماحول لیتے ہیں، کیا ماحول ہے، سفر کتنا ہے؟ اچھا دوست بھی ہیں، دوست کوئی لینے ہیں جلو او سے جلدے پائیں او سے بو بو یہ ہونڈا ہے اپنا جلو تیل پہ میں نے کیا چچا کہنا بیچ موٹر سائیکل ہے نا بھائی اچھا 500 کا تیل تیل پہ میں نے کیا کہنا بیچ اپنے کیا ناراض کان میں تھے آڑا ہے میرا اچھا چیک کرنا پیا کتنا پونا میں تیل ٹینکی فل کرنا بھی کہنا چلو بھائی ٹھیک ہے جلدے پہ ہیں خرید بھی ہے نو ہوئے پہ جلو رقبہ اپنا دیکھ لینے جرا کی دیکھنے اچھا جلو بھائی جلو سفر مزید بھی پے دوستو اسا ہن آ گئے ہیں دوست بھرا دی خرید تے جویں تو واقعے سے کہ اسا ڈی جی خان شہر تو جلدے پہ ہیں غازی گھاٹ کو لوگ تے خرید تے اے ہن خرید تے آ گئے اے جڑا خوہ اے خوہ چن والا ان دے کول تھوڑا جیا صفہ تے لگ 5-10 منٹ رہے گجرات ان دا مطلب ایسا گجرات دے نال لکھنے او تو جلدے ہیں خرید تے دیتے ہیں کیا ماحول ہے کیا نظام ہے او جلدے ہیں خرید تے مانے مصروف ہے
ਮਾਮਾ ਚਾਵਲ ਨਵਾਂ ਹੈ ਚਾਵਲ ਨਵਾਂ ਚਾਵਲ ਵੀ ਜੀ ਚਾਵਲ ਥੋੜਾ ਸੈਟ ਕਿਉਂ ਕਾਵੜਾ ਖਣੀ ਚਾਵਲ ਬੁਲੇਟ ਕਿੱਥੇ ਬੰਦ ਅਦਾ ਬੈਠੀ ਹੋਏ ਜੀ ਉਹ ਸੀ ਬੈਠੀ ਹੋਏ ਮੁਸਲਮਾਨ ਤੇ ਮੂੰਹ ਚਾਵੇ ਡੂਬ ਮਿਲੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਯਾਰ ਤੂੰ ਕਿਤੇ ਫੜਕਿਆ ਵਾ ਦੇ ਬਸ ਕੀਤੀ ਖੜੇ ਵੇ ਚਾਚਾ ਚਾਵਲ ਖਾਂਦੇ ਬੇੜੇ ਵੇ ਕਿਵੇਂ ਚਾਵਲ ਕਹਿੰਦੇ ਪੈਨ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕੋ ਦੇਨੇ ਪਾਨ ਬਿਲਈ ਧੋਪਤੇ ਬੇਟਾ ਬਿਲਈ ਧੋਪਤੇ ਬੇਟਾ ਚਾਚਾ ਕੋ ਐਸੇ ਲੋਨਾ ਮਿਲਾਓ ਯਾਰ ਆਰਡਰ ਠੀਕ ਹੈ ਸਾਰਾ